قرآننا يا قوم مصدر عزنا قرآننا. مقصد زندگانی پتا ہو اگر کتنا آسا ہو آدمی کا سفر. سچ فرمایا اللہ رب العزت نے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. صرف اللہ کی کریں بندگی اور گزاریں ایک بامقصد زندگی.